الحمد لله إذا الحمد لله زلزلت لك الحمد الحمد لله. زلزالها وأخرجت الأرض وثقالها وقال الإنسان ما لها. السلام علیکم ناظرین، امید ہے کہ سب عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ ناظرین، 6 فروری کو ترکی اور سیریا میں صبح کے وقت 7.8 میگنیچیوڈ کا زلزلہ ہوا، جس نے دونوں ملکوں کو ہلا کے رکھ دیا۔ ہزاروں بلڈنگیں گر گئی اور اس کے ساتھ ساتھ موسم کی شدت نے ریسکیو کے کام کو مزید مشکل بنا دیا۔ ناظرین، اب تک کی اطلاعات کے مطابق تقریباً 8,000 لوگوں کی ڈیتھ ہو گئی ہے دونوں ملکوں میں، اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ زخمی ہیں، جن میں ایک سیریا کا ایک بندہ ہے جس نے اپنی فیملی کے 12 افراد کو کھو دیا۔ آئیے اس کی بات سنتے ہیں کہ وہ کیا فریاد کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ الحمدللہ علی کل حال، یعنی کہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر۔ ناظرین، یہ ایک ریمائنڈر تھا کہ اصل طاقت کا سچا چشمہ کون ہے، کون ہے وہ ذات جو چاہے تو ایک جھٹکے میں سب کچھ ختم کر دے۔ ناظرین، اس مشکل وقت میں ہم سب کو چاہیے کہ انسانیت کے ناطے ہم سے جو ہو سکے، جو بھی ہمارے بھائی مصیبت میں ہوں، ان کی مدد کرنی چاہیے۔ وہ جس شکل میں بھی ہو، آپ ضرور ان کے ساتھ تعاون فرمائیں۔ میں اپنی طرف سے ترکی کے اور سیریا کے لوگوں کے لیے دعا کروں کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو اور اس کے ساتھ ساتھ تمام انسانوں کو آزمائشوں، امتحانوں اور عذابوں سے محفوظ فرمائے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ نحن ناشد الدول، كل من عنده انسانيه، كل من عنده دم يتحرك، كل من عنده ضمير يساعدنا. ما عندنا امكانيه، احنا اطفالنا، نسواننا، شيابنا كلها تحت الارغام. نحن